حکومت پنجاب کا پانی کے ضیاع کو روکنے کے لیے نیا قانون بنانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ وزیراعلیٰ نے تمام محکموں سے واٹر مینجمنٹ پالیسی کے لیے سفارشات طلب کر لی ہیں۔ اس بارے میں بتائیں گے لیاقت انصاری۔ جی لیاقت انصاری۔ جی بالکل، حکومت پنجاب نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اب پانی کا ضیاع بالکل برداشت نہیں ہے۔ سپریم کورٹ کی جس طرح انسٹرکشنز آئی ہیں اور اظہار تشویش سامنے آیا، اس کے بعد حکومت پنجاب نے واٹر مینجمنٹ پالیسی تشکیل دینے کا فیصلہ کیا ہے۔ اور اس ضمن میں جو ہے وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بستار نے تمام متعلقہ محکموں سے سفارشات طلب کر لی ہیں۔ اس حوالے سے نیا قانون بنایا جا رہا ہے اور لیجسلیشن کے لیے جن جن نکات پر اتفاق ضروری ہے اس کے لیے 3 کو جو ہے وہ تمام محکموں کا ایک مشترکہ اجلاس ہوگا۔ زیر زمین پانی کی ملکیت کے حوالے سے طے کیا جائے گا کہ آخر اس کی رسپانسبلٹی اور ذمہ دار کون ہے اس پانی کے تحفظ اور بچاؤ کے لیے۔ جو ٹیوب ویل لگائے جاتے ہیں اس سے دھڑا دھڑ پانی نکالا جا رہا ہے اور پانی کی سطح جو ہے نیچے گر رہی ہے، اس کے حوالے سے بھی ایک حد مقرر کرنے کی جو تجویز ہے۔ اور دیگر معاملات جو ہے کہ پانی کی ترسیل اور پانی کے ضیاع کو کیسے روکنا ہے، پانی کا جو بہاؤ ہے اس کی مینجمنٹ کیسے کرنی ہے، یہ تمام معاملات اس واٹر مینجمنٹ پالیسی میں آئیں گے۔ اور یہ پالیسی تشکیل دینے کے بعد پرائم منسٹر عمران خان کو بھیجی جائے گی، ان کے اپروول کے بعد جو ہے نیا قانون بنایا جائے گا۔ سفارشات طلب کی گئی ہیں کہ پانی کے ضیاع کو کیسے روکا جا سکے۔ بہت شکریہ لیاقت انصاری، اپڈیٹ کیا۔